اصلو نظر
جی ہر میں نے حکم تعمیل کر دوا عزت والا ہمیشہ کہیں کو عزت دیں دے جیڑا آپ عزت دار ہوئے کو سارا جہاں عزت دار نظر آن دے جیڑے اندر اندھارا ہوئے والو عیب کڑھیں دے توڑی بڑی مہربانی تو صحیح عزت لے بیٹھے ہو حسین بادشاہ دا ذکر سنو اپنی نوکری کو موہر لاؤ تے مدینے پہنچاؤ جیڑے گوڑے پکڑی بیٹھے ہو گوڑے چھوڑ دو توڑی بڑی مہربانی یہ سردیاں دا موسم ہے مینوں پسینہ آیا کھڑے بسم اللہ تے میں ترے بھائیاں پڑھنی ہے اللہ تو کو سلامت رکھے خوش تھے کرو زندگی چار دین دیئے کربلا دی سرزمینے مولا حسین یزیدین المخاطبن تے اپنا تارو پہ کروین دیں پہلا جملہ میں پڑھنے جیڑے نئی پہ بولین دے انہاں والے کھنے بھئی اگر بولے سندھا ٹھیک ہے نہ تو میں خود منت کر دنوں کو بیر چپی جیسا ناراض نہ تھے کربلا دی سرزمین مولا حسین یزیدین المخاطب اپنا تارو پہ کروین دیں پہلا جملہ ذات وہ جو نہ سننا اے شبیر کیا لوگو اچھی ذات رسالی شبیر کیا لوگو اچھی ذات مولا دی ذات اچھی ہے عزت نہیں کھلتی جو سبحان اللہ سے دینا اچھی ذات شبیر کیا لوگ اچھی ذات بھی ساڑی تے کائنات بھی کو شک ہے لیکن یزیدیاں کو شک آئی میں پوری نوکری ہاتھ نہیں جوڑے یار میں ہاتھ جوڑ دے جملہ رہنا چاہنا سجے کھبے جڑی کھائیں میرے بل تک ہے کوئی بندہ تکلیف نہ کرے سی ویلا نہیں بنوا سے حسین دینا دا ذکر سون کے نو یو ویلے مہربانی حضرات یزیدیاں آنکھیں مولا کائنات کی میں توڑی میرے کو لمبا وقت نہیں میں تو تفصیل ناز کر رہا یزیدیاں آنکھیں مولا کائنات کی میں توڑی ہے میرے سید فرمایا ساڑے کل پوچھ دیں آہ میں دسا اور میں شیر سنا مچا نظر بھائی میرے بل تک اے جڑے حالی تک نہیں بولے انہاں واسطے اے تحفہ پہ رہنا یزیدیاں آنکھیں مولا کائنات کی میں توڑی ہے میرے سید فرمایا آ سن ذرا آئے میرے سید فرمایا چل